बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलवीपीडिया में खुश आमदीद। आज हम पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के पास्ट पेपर्स में उर्दू लेक्चरशिप 2017 का पेपर डिस्कस करेंगे। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन रिटन टेस्ट फॉर रिक्रूटमेंट टू द पोस्ट ऑफ लेक्चरर उर्दू BS 17 in the Punjab Higher Education Department 2017। टाइम इसमें जो है वो 2 आवर्स थे और मैक्सिमम मार्क्स इसमें थे 100। आइए देखते हैं इस पेपर में कौन से सवालात आए थे। ताज़ा तरीन वीडियो से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और नोटिफिकेशन के बटन को दबा दें। शुक्रिया। पहला सवाल है, तवेले की बला बंदर के सर से क्या मुराद है? इसका दुरुस्त जवाब है, कसूर किसी का, सजा कोई और भुगते। तवेले की बला बंदर के सर, ये उर्दू की एक आम कहावत है। जब किसी एक की मुसीबत दूसरे के गले पड़ जाए तो ये कहावत कही जाती है। इसका पस मंजर ये है कि बकरियों के बाड़े में अगर लगड़बग्घा या इसी किस्म का कोई दरिंदा आ जाए तो बकरियां सहम कर बिल्कुल खामोश हो जाती हैं। वो दरिंदा जी भर कर चीर फाड़ करता है और रखवाले को खबर भी नहीं होती। इसके मुकाबले में बंदर ऐसी सूरत में वो चीखो पुकार मचाता है कि सब लोग जाग जाते हैं। चनांचे बकरियां पालने वालों ने बाड़ों के अंदर एक बंदर बांधना शुरू कर दिया। अब जैसे ही कोई दरिंदा अंदर दाखिल होने में कामयाब हो जाता तो बंदर शोर मचाने लगता। चनांचे वो दरिंदा पहले इस बंदर का काम तमाम करने की मुहिम सर अंजाम देता, मगर इस दौरान रखवाले पहुंचकर बकरियों की जान बचा लेते। यहां से इस कहावत ने जन्म लिया, तवेले की बला बंदर के सर। रसाला फनून किसकी अदारत में जारी हुआ? दुरुस्त जवाब है, अहमद नदीम कासमी। सहरा नवर्द के खतूत किसकी किताब है? दुरुस्त जवाब है, मिर्जा अदीब। दीवान किसका शेरी मजमूआ है? तो इसका दुरुस्त जवाब है, नासिर काज़मी। उर्दू का अरूज किसकी तसनीफ है? दुरुस्त जवाब है, हबीबुल्लाह खान जफर। इश्तहा आवर का मुतरादफ है? इसमें दुरुस्त जवाब है, भूख तेज करने वाली चीज, उसको इश्तहा आवर कहते हैं। बारिश की आवाज किसका शेरी मजमूआ है? दुरुस्त जवाब है, अमजद इस्लाम अमजद। तहसीनो तरदीद के मुसन्नफ का नाम बताइए। दुरुस्त जवाब है, डॉक्टर फतेह मोहम्मद मलिक। सरासीमगी का मुतरादफ है? दुरुस्त जवाब है, खौफजदगी। सरासीमगी का मतलब होता है खौफजदा हो जाना, डर जाना। तौहीद का मुतजाद है? दुरुस्त जवाब है, शिरक। प्रेशर कुकर किसका लिखा हुआ नावल है? दुरुस्त जवाब है, सदीक सालिक। प्रेशर कुकर सदीक सालिक का मशहूर नावल है। गुलशन हिंद के मौलफ कौन हैं? दुरुस्त जवाब है, मिर्जा अली लुत्फ। पैसा अखबार के पहले मुदय्यर कौन थे? दुरुस्त जवाब है, मुंशी महबूब आलम। ये बड़ा मशहूर सवाल है जो अक्सर इम्तहानात में पूछा जाता है। जरजर के मानी हैं? दुरुस्त जवाब है, तेज आंधी का तूफान। कारे आशियां बंदी के मानी क्या हैं? दुरुस्त जवाब है, घोंसला बनाना। आशियां घोंसले को कहते हैं। तर्जमे का फन किसकी तसनीफ है? दुरुस्त जवाब है, मिर्जा हामिद बेग। बलागत के लिए जरूरी शर्त क्या है? इसमें दुरुस्त जवाब है जी, अबारत में बारीक ख्यालात पेश किए जाएं। बलागत बलीग से है और उसका मतलब है बारीक। पतझड़ में खुद कलामी के मुसन्नफ कौन हैं? दुरुस्त जवाब है, डॉक्टर रशीद अमजद। निकले तेरी तलाश में कौन सी सिनफे अदब से ताल्लुक रखता है? दुरुस्त जवाब है, सफरनामा।
یاد رکھیں نکلے تیری تلاش میں مستنصر حسین تارڑ کا مشہور سفر نامہ ہے اور اکثر امتحانات میں یا اس کی صنف ادب پوچھی جاتی ہے یا اس کے مصنف کا نام پوچھا جاتا ہے۔ سوال نمبر 20، پنجاب میں سب سے پہلا اردو اخبار کون سا تھا؟ درست جواب ہے کوہ نور۔ اردو تنقید کا ارتقاء کے خالق کون ہیں؟ درست جواب ہے عبادت بریلوی۔ عظیم خیال کس کا افسانوی مجموعہ ہے؟ درست جواب ہے کرشن چندر۔ جہاں تک میری تحقیق ہے کرشن چندر کے اس افسانوی مجموعے کا درست نام طلسم خیال ہے، لیکن یہاں پہ عظیم خیال لکھا ہوا ہے۔ چلتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ برسرِ پرخاش ہونا کے معنی کیا ہیں؟ درست جواب ہے دشمن ہونا۔ سندھ میں اردو شاعری کس کی تالیف ہے؟ درست جواب ہے جی نبی بخش خان بلوچ۔ ترقی پسند مصنفین کے پہلے اجلاس کی صدارت کس نے کی؟ درست جواب ہے پریم چند۔ فراق گورکھپوری کا اصل نام کیا تھا؟ تو درست جواب ہے اس میں رگھوپتی سہائے۔ اخبار اردو کس ادارے سے نکلتا ہے؟ درست جواب ہے مقتدرہ قومی زبان۔ مجید امجد کے کلیات کس نے مرتب کیا؟ درست جواب ہے ڈاکٹر خواجہ محمد زکریا۔ آر کا مترادف ہے؟ درست جواب ہے جی شرم۔ عقل کا اندھا گانٹھ کا پورا سے کیا مراد ہے؟ درست جواب ہے بیوقوف مالدار۔ عقل کا اندھا سے مراد ہے بیوقوف اور گانٹھ کا پورا کا مطلب ہے مالدار۔ بگٹ کہانی یا بکٹ کہانی کے مصنف کا نام کیا ہے؟ درست جواب ہے محمد افضل۔ پورا نام تھا محمد افضل پانی پتی اور یہ بکٹ کہانی شاعری کی کتاب ہے۔ آگے چلتے ہیں جی۔ کتاب نورس کیا ہے؟ درست جواب ہے جی موسیقی پر مشتمل کتاب۔ جب کوئی لفظ اپنے حقیقی معنوں کی بجائے معنوں میں اس طرح استعمال ہو کہ اس لفظ کے حقیقی اور مجازی معنوں میں تشبیہ کا تعلق موجود نہ ہو تو اسے کیا کہتے ہیں؟ درست جواب ہے استعارہ۔ آثار ابو الکلام کس کی تصنیف ہے؟ درست جواب ہے قاضی عبدالغفار۔ جس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے تشبیہ دی جاتی ہے کیا کہلاتا ہے؟ درست جواب ہے غرض تشبیہ۔ لفظ اردو کا استعمال پہلی مرتبہ کہاں ہوا؟ درست جواب ہے تزک بابری۔ کس ہندوستانی ادیب کو ادب کا نوبل انعام ملا؟ درست جواب ہے رابندر ناتھ ٹیگور۔ ڈرامہ میٹھی چھری کس کی تصنیف ہے؟ درست جواب ہے آغا حشر کاشمیری۔ سوز و ساز کیا ہے؟ درست جواب ہے شاعری کا مجموعہ۔ نکات الشعراء کس کی تصنیف ہے؟ درست جواب ہے میر تقی میر۔ یادوں کی دنیا کے مصنف کا نام بتائیے۔ درست جواب ہے یوسف حسن خان۔ یاد رکھیں یادوں کی بارات جوش ملیح آبادی کی کتاب ہے اور یادوں کی دنیا یوسف حسن خان کی کتاب ہے۔ شاعر انقلاب کس کو کہا جاتا ہے؟ درست جواب ہے جوش ملیح آبادی۔ ماہنامہ مخزن کا اجرا کس شہر سے ہوا؟ درست جواب ہے لاہور۔ مسدس کے ایک بند میں کتنے شعر ہوتے ہیں؟ درست جواب ہے 6 اشعار۔ اگر کلام یا شعر میں دو ایسے الفاظ لائے جائیں جو شکل اور تلفظ میں ایک جیسے ہوں مگر ان کے معانی مختلف ہوں تو اسے کیا کہتے ہیں؟ درست جواب ہے صنعت تجنیس۔ فورٹ ولیم کالج کس شہر میں تعمیر کیا گیا؟ درست جواب ہے جی کلکتہ میں۔ کس شاعر کو لسان العصر کا خطاب ملا؟ درست جواب ہے اکبر علی آبادی۔ اردو کا پہلا ڈرامہ کون سا ہے؟ درست جواب ہے اندر صبا۔ منظوم اسلامی تاریخ
شاہنامہ اسلام کے خالق کون ہیں؟ درست جواب ہے حفیظ جالندھری۔ شاعر مزدور کس شاعر کو کہا جاتا ہے؟ درست جواب ہے احسان دانش۔ چند ہم اثر کس کی تصنیف ہے؟ درست جواب ہے مولوی عبدالحق۔ چند ہم اثر مولوی عبدالحق کی مشہور تصنیف ہے۔ تیرے آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا، یہاں مرنے کی پابندی وہاں جینے کی پابندی۔ درج شعر میں کون سی صنعت استعمال ہوئی ہے؟ درست جواب ہے صنعت لف و نشر مرتب۔ درج شعر میں گرامر کی روح سے کیا پایا جاتا ہے؟ شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے، دل ہے گویا چراغ مفلس کا۔ درست جواب ہے تشبیہ۔ دل کو غریب کے چراغ سے تشبیہ دی گئی ہے۔ اردو صحافت کی پہلی خاتون ایڈیٹر کون ہیں؟ درست جواب ہے محمدی بیگم۔ جگر مراد آبادی کا اصل نام کیا تھا؟ درست جواب ہے علی سکندر۔ ناول خواب رو کس کی تخلیق ہے؟ درست جواب ہے جوگندر پال۔ ربائی کے کون کون سے مصرے ہم قافیہ ہوتے ہیں؟ درست جواب ہے پہلا، دوسرا اور چوتھا۔ مینا بازار کس افسانہ نگار کا افسانوی مجموعہ ہے؟ درست جواب ہے کرشن چندر۔ وہ کون سا ادیب ہے جس نے اقوام متحدہ میں پاکستان کی نمائندگی کی؟ درست جواب ہے پطرس بخاری۔ جدید تنقید کا نقطۂ آغاز کس کتاب کو قرار دیا گیا ہے؟ درست جواب ہے مقدمہ شعر و شاعری۔ مصور غم کس ادیب کو کہا جاتا ہے؟ درست جواب ہے علامہ راشد الخیری۔ ناصر کاظمی کا اصل نام کیا تھا؟ درست جواب ہے ناصر رضا۔ کلام میں یا شعر میں ایسے الفاظ لانا جن کے معنوں میں خاص مناسبت ہو لیکن یہ مناسبت تضاد یا تقابل کی نہ ہو، اسے کیا کہتے ہیں؟ درست جواب ہے صنعت لف و نشر۔ غزل کے لغوی معنی کیا ہیں؟ درست جواب ہے عورتوں سے باتیں کرنا۔ واسوخت سے کیا مراد ہے؟ درست جواب ہے ایسی نظم جس میں شاعر محبوب کی جفاؤں اور ترک تعلق کا ذکر کرے۔ واسوخت دو الفاظ سے بنا ہے، وا اور سوخت۔ وا کے معنی ہیں پھر یا دوبارہ اور سوخت کے معنی ہیں جلنے کے۔ واسوخت کا لغوی معنی بیزاری کا اظہار کرنا ہے۔ اردو میں ایسی نظم جس میں شاعر محبوب کی جفاؤں اور ترک تعلق کا ذکر کرے واسوخت کہلاتی ہے۔ اگلا سوال ہے قصیدہ کس زبان کا لفظ ہے؟ درست جواب ہے عربی زبان۔ اردو کی پہلی مثنوی کا نام کیا ہے؟ درست جواب ہے قدم راؤ پدم راؤ۔ ثابت قدم کو سب جگہ تھاؤں کا کیا مطلب ہے؟ درست جواب ہے مستقل مزاج آدمی ہر جگہ کامیاب ہوتا ہے۔ طبقات الشعراء کس کا تذکرہ ہے؟ درست جواب ہے کریم الدین احمد۔ گنج ہائے گراں نما کس کی تصنیف ہے؟ درست جواب ہے رشید احمد صدیقی۔ نقوش سلیمانی کے خالق کون ہیں؟ درست جواب ہے سید سلیمان ندوی۔ بر صغیر میں اردو کو سرکاری زبان کا درجہ کب ملا؟ درست جواب ہے 1832 عیسوی میں۔ ڈھول کے اندر پول سے کیا مراد ہے؟ درست جواب ہے حقیقت میں کچھ بھی نہیں، محض دکھاوا۔ اردو کی پہلی شاعرہ کسے مانا جاتا ہے؟ درست جواب ہے مہلوکہ چندا بائی۔ روح اقبال کس کی تصنیف ہے؟ درست جواب ہے ڈاکٹر یوسف حسین۔ مردم دیدہ کس کی تخلیق ہے؟ درست جواب ہے چراغ حسن حسرت۔ شعری لسانیات کس کی کتاب ہے؟ درست جواب ہے انیس ناگی۔ فٹ پاتھ کی گھاس ادب کی کس صنف سے تعلق رکھتا ہے؟ درست جواب ہے یہ ایک ڈرامہ ہے۔
दश्त सूस किसका नावल है? दुरुस्त जवाब है जमीला हाशमी। आनंदी एक मशहूर अफसाना है, ये किसकी तख्लीक है? दुरुस्त जवाब है गुलाम अब्बास। क्वेश्चन नंबर 81। अबीद रिजवी इज फेमस इन द फील्ड ऑफ। करेक्ट ऑप्शन है हेल्थ केयर। ये एक मशहूर डॉक्टर हैं और स्पेशली किडनी के स्पेशलिस्ट हैं। The GT road is one of the major highway of Pakistan. What does GT stand for? Correct option is Grand Trunk. Which country is known as the gift of Nile? तोहफा नील किस कंट्री को कहते हैं? करेक्ट ऑप्शन है इजिप्ट, मिस्र। क्वेश्चन नंबर 84। Before becoming the Prime Minister, Feroz Khan Noon has served as a governor of। करेक्ट ऑप्शन है ईस्ट पाकिस्तान, ईस्ट बंगाल। Who started the खाकसार तहरीक in 1930? करेक्ट ऑप्शन है अल्लामा इनायतुल्लाह मशरकी। क्वेश्चन नंबर 86। Manama is the capital of which Asian city? करेक्ट ऑप्शन है बहरीन। Name the former president of Brazil who has been sentenced to nearly 10 years imprisonment. करेक्ट ऑप्शन है लुइस लुला डी सिल्वा। The Wakhan corridor located to the north of Pakistan belongs to। करेक्ट ऑप्शन है अफगानिस्तान। क्वेश्चन नंबर 89। फिल इन द ब्लैंक से स्टार्ट हो रहा है। एक्ट एज ए बफर बिटवीन CPU एंड मेन मेमोरी। करेक्ट ऑप्शन है ए कैशे मेमोरी एक्ट एज ए बफर बिटवीन CPU एंड मेन मेमोरी। क्वेश्चन नंबर 90। एन ईमेल एड्रेस consists of two parts, username or ID and। करेक्ट ऑप्शन है डोमेन नेम। ईमेल एड्रेस दो हिस्सों पर मुश्तमिल होता है, यूजर नेम या आईडी जैसे अलवीपीडिया और उसके बाद @gmail.com। तो ये gmail.com जो है ये डोमेन नेम है। क्वेश्चन नंबर 91। इन ए रो ए स्टूडेंट इज स्टैंडिंग 13th from the right and 8th from the left. How many students are there? ये एक स्टूडेंट्स की रो है और इसमें देखें कि ये दरमियान में मिड में बड़ा सा एक स्टूडेंट खड़ा है। इसकी राइट साइड पे 12 स्टूडेंट्स हैं जबकि लेफ्ट साइड पे 7 स्टूडेंट्स हैं। राइट साइड से ये मेन वाला स्टूडेंट 13th नंबर पे आ रहा है और अगर लेफ्ट साइड से काउंटिंग करें तो ये 8th नंबर पे खड़ा होता है। अब देखते हैं कि ये टोटल कितने स्टूडेंट्स हैं। अगर राइट साइड की काउंटिंग करें तो 12 स्टूडेंट्स खड़े हुए हैं, दरमियान में वही मेन स्टूडेंट एक और लेफ्ट साइड पे 7 स्टूडेंट्स हैं। इनको अगर हम ऐड करें 12 + 1 + 7 तो ये आंसर आता है 20। इस रो में टोटल 20 स्टूडेंट्स हैं। इसमें करेक्ट ऑप्शन है सी, 20 स्टूडेंट्स हैं। क्वेश्चन नंबर 92। A person cross a 600 meter long street in 6 minutes. What is his speed in kilometer per hour? आइए इसको सॉल्व करते हैं। इसमें डिस्टेंस जो है वो 600 मीटर है। इसको किलोमीटर में कन्वर्ट करें तो 600 मीटर को 1000 से 1000 से आप डिवाइड करेंगे तो ये किलोमीटर में कन्वर्ट हो जाता है और ये बन जाते हैं 0.6 किलोमीटर। टाइम जो है वो 6 मिनट्स है, उसके आवर्स बनाने हैं तो उसको 60 से डिवाइड करते हैं तो मिनट्स जो हैं वो आवर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं और ये 6/60 ये इक्वल है 1/10 आवर्स के। और स्पीड का फार्मूला है स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस ओवर टाइम, तो स्पीड इज इक्वल टू 0.6/1/10। इस तरह स्पीड इसको सॉल्व करने से आ जाती है 6 किलोमीटर पर आवर। लेकिन यहाँ पे तो 6 किलोमीटर पर आवर का ऑप्शन ही नहीं है। ए में 3.6 है, बी में 7.2 है, सी में 8.4 है और डी में 10 किलोमीटर पर आवर है।
ایکچولی یہ کویسچن جو ہے یہ غلط تھا. اس میں اسٹیٹمنٹ میں 6 منٹ کی جگہ پہ 5 منٹس آتا تھا. آپ دیکھتے ہیں 5 منٹس اگر کر دیں. A person cross a 600 meter long street in 5 minutes. What is his speed in kilometer per hour? تو اب اس کو سالو کرتے ہیں. ڈسٹینس جو ہے اب 600 ڈسٹینس اس میں بھی وہی ہے 600 میٹر equal to 0.6 کلومیٹر، لیکن ٹائم یہاں پہ 5 منٹس ہے تو یہ ہو جائیں گے 5/60 آورز یعنی 1/12 آورز. تو سپیڈ کے فارمولا میں یہ ویلیوز پٹ کریں تو سپیڈ از اکول ٹو 0.6 اوور 1/12. تو اس کو سالو کرنے سے آنسر آتا ہے 7.2 کلومیٹر پر آور. اب اس میں کریکٹ آپشن ہے بی 7.2 کلومیٹر پر آور. کمپلیٹ دی پروورب بیٹر fill in the blank than never. تو اس میں کریکٹ آپشن ہے لیٹ، بیٹر لیٹ دین نیور. دیر سے پہنچنا کبھی نہ پہنچنے سے بہتر ہے. یہ اکثر موٹر وے پر یا روڈز پہ اوپر بینر آویزاں ہوتا ہے تاکہ سپیڈ کنٹرول میں رکھیں. کویسچن نمبر 94 fill in the blank. A judge should deal dash equal justice to all. تو پریپوزیشن اس میں دیکھیں کون سی آتی ہے. تو کریکٹ پریپوزیشن ہے with. A judge should deal with equal justice to all. Question number 95 fill in the blank. Indus River is dash longest river in dash South Asia. تو اس میں آرٹیکل کا یوز ہے تو اس میں دیکھنا ہے اے آتا ہے دی آتا ہے کیا آتا ہے. تو اس میں کریکٹ آپشن سی ہے دی. دونوں جگہ پر آرٹیکل دی کا استعمال ہے. انڈس ریور از دی لانگیسٹ ریور ان دی ساؤتھ ایشیا. کویسچن نمبر 96 fill in the blanks. How many people dash in your family? کریکٹ آپشن ہے are there. How many people are there in your family? Question number 97 general knowledge especially general science سے ریلیٹڈ ہے. سی واٹر salt water freezes at. کریکٹ آپشن ہے slightly low temperature than fresh water. سی واٹر یا salt water freeze at slightly low temperature than fresh water. Question number 98 paleontology is the study of. کریکٹ آپشن ہے fossils. انگلش کو امپروو کرنے کے لیے انگلش ووکیبلری کو انہانس کرنے کے لیے الوی پیڈیا کی ایک پوری سیریز ہے انگلش ووکیبلری کی، اس کو ضرور اسٹڈی کریں تاکہ آپ کی انگلش ووکیبلری انہانس ہو سکے. کویسچن نمبر 99 طفل مکتب کس ترکیب کا مفہوم ہے؟ درست جواب ہے نا تجربہ کار. طفل بچے یا اسٹوڈنٹ کو کہتے ہیں جبکہ مکتب اسکول کے لیے یا درسگاہ کے لیے استعمال ہوتا ہے. کویسچن نمبر 100 وہ ستارہ تھی کہ شبنم تھی کہ پھول، ایک صورت تھی عجیب یاد نہیں. اس شعر میں علم بیان کی کون سی صورت آئی ہے؟ درست جواب ہے تشبیہ. ایک صورت کو ستارہ سے، شبنم سے اور پھول سے تشبیہ دی گئی ہے. اس قسم کی تشبیہ کو تشبیہ جمع کہتے ہیں جس میں ایک چیز کو کئی چیزوں کے ساتھ تشبیہ دی جاتی ہے.